بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم جناب صدر علی قدر مہمانان خصوصی اور محترم انعام الحق صاحب مؤلف ارشادات قرآن معزز سامعین کرام آج کی اس مجلس میں اس محفل میں جبکہ الحمدللہ حیدرآباد کے مثقف طبقے کی پوری نمائندگی ہو رہی ہے اور یہ بزم سجائی گئی ہے ایک مقدس کام کے لیے کتاب اللہ کی خدمت ہوئی اور قرآنی ارشادات دو جلدوں میں اردو میں مرتب کی گئی وہ منظر عام پر آئی اس کا پھر انگریزی ترجمہ ہوا اور وہ ٹرانسلیشن بھی تین جلدوں میں زیور اعتبا سے آراستہ ہوا منظر عام پر آ چکا ہے آج ایک تیسری منزل ہے جو آخری نہیں کہ اب کمپیوٹر پر نیٹ پر وہ ویب سائٹ پر کتاب اویلیبل رہے گی اور آپ جانتے ہیں آج کل آئی فون ایسے ہو چکے ہیں کہ اس پر بھی ویب سائٹ کھولی جا سکتی ہے اس طرح سے قرآن مجید کی اس خدمت سے استفادہ کیا جا سکتا ہے میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا کہ یہ تیسری منزل ہے لیکن آخری نہیں ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے ابھی ہندی زبان باقی ہے ابھی تیلگو زبان باقی ہے ابھی ہندوستان کی زبانیں باقی ہیں یورپین لینگویجز باقی ہیں اس خدمت کا جو بیڑا اٹھایا گیا تو اس کو متواتر انجام دیا جائے پہم اس کام کو آگے بڑھایا جائے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ وَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے ساتھ تھام لو یہی وہ اللہ کی رسی ہے جو کتاب اللہ کی شکل میں ہمارے اور آپ کے درمیان ہے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد کوٹ کرتے ہوئے گفتگو ختم کروں گا کہ ایک مرتبہ ایک تابعی حارث الاحور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں کوفے کی مسجد سے گزرا تو میں نے ایک عجیب منظر دیکھا لوگ جھگڑوں میں پڑے ہوئے ہیں اختلافی گفتگو کر رہے ہیں تو حضرت علی نے کہا بخدا کیا وہ ایسا کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا خدا کی قسم ایسا ہی کچھ منظر میں نے دیکھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کچھ اسی قسم کا معاملہ ہمارے دور میں بھی پیش آیا تھا کہ ہم بھی آپس میں مسجد نبوی میں مختلف موضوعات پر گفتگو کر رہے تھے آوازیں بلند ہو رہی تھیں اور جیسا کہ عام طور پر ہوتا ہے پڑھے لکھے لوگوں کا مجمع ہو تعلیم یافتہ لوگ ہو تو آرا کا اختلاف ہوتا ہے کبھی کبھی آوازیں بلند ہو جاتی ہے تو یہی کچھ منظر ہو رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برآمد ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے کے بعد یہ ارشاد فرمایا کہ مل حدیث تخودون فیہ کس سلسلے میں اختلاف میں پڑے ہوئے ہو یہ کیا معرکہ آ رہی ہے تو لوگوں نے بتلایا کہ مختلف سوالات ہیں مختلف مسائل ہیں جس پر ہم باہم گفتگو کر رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابھی تو میں تمہارے درمیان ہوں لیکن عنقریب ایسے زمانے آنے والے ہیں جن میں فتنے رات کی تاریکی کی طرح پھیلیں گے
ستكون الفتن كالقطع الليل المظلم, جیسے رات تاریک پوری کی پوری فضا پر چھا جاتی ہے ایسے ہی فتنے چھا جائیں گے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے پوچھا مل مخرج یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول پھر ان فتنوں سے ہم کیسے نکلیں, چھٹکارا کیسے پائیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے خطاب کیا اور ارشاد فرمایا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کے ذریعے سے فیہ نبع من کان قبلکم و اخبار ما بعدکم, اس میں تم سے پہلی جو امتیں گزر چکی ہیں ان کی اطلاعیں بھی ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے اس کے سلسلے میں بھی بتا دیا گیا ہے. یہ کلام اللہ ہے, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو بتاتا ہے انسانی زندگی کا سفر کہاں سے شروع ہوا, کہاں ختم ہوگا, یہ کائنات کا نظام کیسے درہم برہم ہوگا, ستارے آپس میں ایک دوسرے سے کیسے ٹکرائیں گے, سورج کیسے بے نور ہوگا اور دنیا کیسے زلزلے سے ہلا دی جائے گی, میدان حشر کیسے برپا ہوگا, میزان عمل کیسے نصب کیا جائے گا, اللہ کے دربار میں کیسے تم کو جواب دہ ہونا پڑے گا, اور پھر قیامت اور قیامت کے بعد جنت اور جہنم ہر چیز کا تذکرہ, فیہ خبر ما بعدکم جو کچھ ہونے والا ہے آئندہ وہ سب کچھ اللہ نے اپنی کتاب میں بیان کیا. اور پھر یہ ارشاد فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حبل اللہ المتین, یہ ہے اللہ کی مضبوط رسی, اس رسی کو تم تھام لو, اس رسی کو جب تم تھام لو گے تو پھر گمراہی کا اندیشہ ختم ہو جائے گا. اور یہ ارشاد فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ من عامل به اجر, عمل کرو گے اجر ملے گا, وہ من دعا الیہ ہدیا الى صراط مستقیم, جو اس کی دعوت لے کر کھڑا ہوگا وہ صراط مستقیم پر گامزن ہوگا. اگر انعام الحق صاحب جو انجینئرنگ کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں قرآن پاک کی دعوت لے کر کھڑے ہوں گے تو آپ شیورٹی کے ساتھ ان کے سلسلے میں کہہ سکتے ہیں ہدیا الی صراط مستقیم, کہ وہ صراط مستقیم پر گامزن ہے. اللہ کی کتاب کو انہوں نے تھام لیا, اللہ کی کتاب کے ذریعے سے جو اصلاح ہو سکتی ہے, اللہ تعالیٰ کی کتاب کے ذریعے سے جو انسانیت کی خدمت ہو سکتی ہے, اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کے ذریعے سے جو انقلاب برپا ہو سکتے ہیں, اگر اس کو دیکھنا ہو تو ذرا آپ 1500 سال پہلے کی تاریخ کو دیکھیے کہ عرب کے وہ شترباں جو اونٹوں کو اور جو مویشیوں کو بکروں کو بھیڑوں کو ریگستان میں چراتے اور لوٹتے اور اسی نظام پہ جنہوں نے اکتفا کر رکھا تھا, وہ کچھ ہی دنوں میں, چند ہی دنوں میں, لازمی بات ہے انسانی تاریخ میں 40 سال 50 سال 100 سال بہت زیادہ لمبی مدت نہیں ہوا کرتے, لیکن آپ دیکھیں گے کہ 40-45 سال میں انہوں نے دنیا کا جغرافیہ بدل دیا, نقشہ بدلا ہوا تھا, اور کتنے علوم ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والوں کے ذریعے سے پیدا ہو گئے, علوم کے علوم جن سے دنیا نابلد تھی ناواقف تھی, ان علوم کی ایجاد کرنے والے عرب بنے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو تھام لیا تھا. یہاں تاریخ دورانے کا وقت نہیں ہے, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جس کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ اس امت کے آخری فرد کی اصلاح اگر ہو سکتی ہے تو اسی تدبیر اور اسی نسخے سے جس نسخے سے اس امت کے پہلے فرد کی اصلاح ہوئی. یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس چیز سے, جس نسخے سے ہدایت یافتہ ہوئے, اسی سے انشاءاللہ قیامت تک کے لیے وہ نسخہ کام آئے گا لوگوں کی ہدایت کے لیے. اور وہ نسخہ کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. لن یصلح آخر هذه الامه الا بما صلح به اوله, کہ جس کا اول فرد جس سے اصلاح پایا انشاءاللہ اسی سے آخر فرد بھی اصلاح پائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کتاب کو ہر انسان تک پہنچانا ہر مسلمان کی ڈیوٹی ہے, علماء کی ذمہ داری نہیں ہے. اگر یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ علماء کی ذمہ داری ہے تو یہ غلط فہمی ہے. علماء کی ذمہ داری تفسیر کرنا ہو سکتی ہے, علماء کی ذمہ داری قرآن مجید کے احکام کا استنباط, علماء کی ذمہ داری علوم قرآن کو مدون کرنا, یہ تو ہو سکتی ہے, لیکن دعوت قرآن, قرآن سارے انسانوں تک پہنچائے, ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. اور اس ذمہ داری کو اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر قرآن مجید میں مختلف مقامات پر بیان فرمایا, اور یہ ارشاد فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف تنہون عن المنکر تؤمنون باللہ, تم خیر امت ہو. کیوں خیر امت ہو؟
فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر امت کو ایک پوسٹ نہیں ہے جو آپ کو دے دیا گیا, منصب نہیں ہے جو آپ کو دے دیا گیا, بلکہ ارشاد فرمایا خیر امت تم اس لیے ہو, خیر الناس من ينفع الناس, کہ تم لوگوں کی نفع کے لیے کام کرتے ہو, لوگوں کے فائدے کے لیے کام کرتے ہو. اور یہ ارشاد فرمایا کہ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ, قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک ایسا صحیفہ ہے جو بطور گواہی میرے اور آپ کے پاس ہے, اور فرمایا اس شخص سے بڑھ کر کوئی ظالم نہیں جو اس صحیفہ الہی کو چھپا چھپا کر رکھے. اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے, لازمی بات ہے جب پیش کرنا ہے تو اردو میں بھی پیش کرنا ہے, انگریزی میں بھی پیش کرنا ہے, ویب سائٹس پہ پیش کرنا ہے, اور جتنے انداز پیش کرنے کے اور جتنے اسٹیج پیش کرنے کے ہو سکتے ہیں ان سب پر پیش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. لہذا میں مبارکباد دیتا ہوں عباد اللہ فیملی ٹرسٹ کو بھی, میں مبارکباد دیتا ہوں انجینئر صاحب کو بھی, میں مبارکباد دیتا ہوں ان کے معاونین کو اور ان مترجمین کو جنہوں نے ترجمے کی ذمہ داری انجام دی. اور میں خواہش کرتا ہوں اس مجلس کے ادنا سے شریک کار کی حیثیت سے کہ اس قافلے کو آپ آگے بڑھائیں اور مختلف زبانوں میں اس کے ترجمے کریں. کوسٹل آندھرا میں جانے کا مجھے بہت اتفاق ہوتا ہے, وہاں نہ اردو سے واقف ہے نہ انگریزی سے واقف ہے, وہاں تیلگو ہی تیلگو چلتی ہے مثلا, تو لازمی بات ہے تیلگو زبان میں بھی ہونا چاہیے, ہندی زبان میں بھی ہونا چاہیے. جب آپ نے ہمت کی تو انشاءاللہ آپ آگے بڑھیں, اور السعی منا والاتمام من اللہ, کوشش ہماری جانب سے ہوتی ہے, منزل تک پہنچانا اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو منزل مقصود تک پہنچائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مسیح ندوی صاحب قرآن مجید کی عظمت اور اس سے استفادے کی پر کیسے ہم کو ہدایت ملتی ہے روشنی ڈال رہے تھے. ڈاکٹر صاحب چونکہ اس عصر کے جو تقاضے ہیں اس سے بخوبی واقف ہیں, لہٰذا آپ نے یہ بھی کہا کہ تیلگو میں, کنڑی میں اور دیگر زبانوں میں بھی اس کو ٹرانسلیشن کرنا ہے تاکہ لوگوں کو اس پیام کو عام کیا جائے. عزیزان گرامی, ایک زمانہ وہ تھا کہ بدلتے ہوئے زمانے کو پیش نظر رکھتے ہوئے سب سے پہلے, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ شاہ ولی اللہ نے سب سے پہلے قرآن مجید کا ترجمہ فارسی میں کیا تھا, اور جب ان پہ کفر کے فتوے لگے تھے کیونکہ یہ تبدیلی کو برداشت نہیں کر سکتے تھے اس زمانے کے لوگ, اس کے بعد ان کے فرزندان ولی اللہ شاہ عبدالعزیز اور شاہ اسماعیل شاہ عبدالقادر دونوں پر بھی کفر کے فتوے لگے, اس کے بعد جمال الدین افغانی پر تبدیلی کی بات کرنے پر ان کو کہا گیا, اور آج حسن اتفاق دیکھیے کہ سر سید احمد خان کا ذکر ہو رہا ہے جن کے کفر کے فتوے مکے سے لائے گئے تھے. آج حسن اتفاق, اگرچہ کہ سر سید کی مذہبی فکر سے ہم اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن سر سید نے عصری تقاضوں اور ٹیکنالوجی کو, سائنس کو, ماڈرنیٹی کو کی طرف جو ہے ہماری امت کی جو ہے رہنمائی کی تھی سر سید نے. آج اتفاق سے جہاں قرآن مجید کو ایک ای بک کی شکل میں پیش کیا جا رہا ہے, وہاں ہم سر سید کی خدمات کا بھی ذکر کر رہے ہیں. تو اسی لیے شاعر نے کہا تھا کہ آئین نو سے ڈرنا, طرز کہن پہ اڑنا, قوموں کی زندگی میں یہ منزل بڑی کٹھن ہے. تو بہرحال اس تقاضوں کو جو ہے پیش نظر رکھیں آج کے علماء, اور بلا شبہ پروفیسر راشد نسیم ندوی تقاضوں سے کم حق و واقف ہیں, انہوں نے ہماری رہنمائی کی.